السلام علیکم ناظرین، خونی ڈائریز میں آپ کو خوش آمدید۔ میں امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے اور اپنی زندگیوں میں خوش و دائم اور آباد ہوں گے۔ چلتے ہیں آج کی ہارر سٹوری کی طرف، جس کا عنوان ہے بلی۔ شروع کرنے سے پہلے جن دوستوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو دبا دیں۔ گرمیوں کے دنوں میں اکثر ایک کالی بلی کا ہمارے لان میں آنا جانا رہنے لگا۔ یہ اتنی کوئی خاص بات بھی نہیں تھی، مگر آغا جان کو بلیوں سے چڑ تھی۔ ان کی ناپاکی، نجاست اور بدبو کسی کو بھی برداشت نہیں تھی، مگر جانور کو کون روک سکتا تھا۔ وہ بلی ہمارے لان کی کیاریوں میں اکثر بیٹھی ہوتی تھی۔ ہم سب ہی نے ایک بات محسوس کی تھی کہ وہ ہمیں ٹکٹکی باندھ کے دیکھتی رہتی۔ ہم جب بھی لان میں بیٹھیں یا بچے کھیل رہے ہوں، ہمیں اس کا دیکھنا بہت پراسرار ناگوار لگتا۔ اسے بھگانے کی ہر ممکن کوشش کی، مگر کوئی طریقہ کارگر نہ ہوا۔ آغا جانی کی غیر موجودگی میں اکثر خانسامہ سے کہہ کر میں اسے دودھ ڈلوا دیتی۔ بے زبان جانور ہے، رحم آ جاتا تھا مجھے۔ ایک دن دونوں بچے فٹ بال سے کھیل رہے تھے کہ بال اس منحوس کے پاس جا گری۔ زیبا بال اٹھانے بھاگی۔ آغا جان گملوں کی کوٹائی کر رہے تھے، ان کے ہاتھ میں کھرپی تھی۔ زیبا جیسے ہی بال لینے کیاری کے نزدیک گئی، وہ بلی زیبا پر حملہ آور ہو گئی اور آغا جان نے کچھ سوچے سمجھے بغیر ہاتھ میں پکڑی کھرپی اس بلی کو ماری۔ نشانہ اتنا ٹھیک لگا کہ کھرپی سیدھی بلی کی گردن پر لگی اور وہ گر کے کیاری کے پاس تڑپتی لوٹتی رہی۔ بچے بری طرح سہم گئے تھے۔ بلی رو رہی تھی۔ وہی منحوس آواز سنی ہے نا آپ نے؟ میں نے کسی معمول کی طرح سر اس بات میں ہلایا۔ بلی روتی رہی۔ ہم میں سے کسی کی ہمت نہ تھی کہ اسے اٹھاتے۔ آغا جان نے چوکیدار سے کہہ کر ایک بوری منگوائی اور چوکیدار سے ہی اس بلی کو بوری میں ڈلوا کر کہیں پھینکوا دیا۔ آغا جان اسے مارنا نہیں چاہتے تھے، بس سب کچھ اتنا اچانک ہوا کہ سوچنے کا وقت ہی نہیں ملا۔ اس رات زیبا بہت ڈرتی رہی اور اسے بخار نے آ لیا۔ ہم بہت پریشانی میں آ گئے۔ سارا ہفتہ ڈاکٹر حکیموں کے چکر کاٹتے گزارا۔ اسی دوران آغا جان کو کب وہم کی بیماری ہوئی پتہ ہی نہیں چلا۔ زیبا کی صحت یاب ہونے کے بعد میں نے غور کیا، وہ اکثر بیٹھے بیٹھے چونک جاتے اور اپنے آگے پیچھے دیکھنے لگتے جیسے کچھ ڈھونڈ رہے ہوں۔ کبھی کمرے کھول کے تلاشی لیتے، کبھی کھڑکی کھول کے دیکھتے۔ راتوں کو اٹھ کر بیڈ کے نیچے، صوفوں کے نیچے جھانکتے۔ مجھے یہ سب بہت عجیب لگ رہا تھا۔ بالآخر ڈاکٹروں کی محنت رنگ لائی۔ زیبا صحت مند ہونے لگی۔ آغا جان اسے ایک پل اکیلا نہ چھوڑتے۔ ایک دن صبح کوئی 11-12 کا وقت ہوگا، آغا جان اور زیبا معمول کے مطابق لان میں کھیل رہے تھے۔ میں وجاہت کے ساتھ باہر گئی ہوئی تھی، مجھے سپر سٹور سے کچھ سامان خریدنا تھا۔ جب میں واپس گھر آئی تو زیبا کیاری کے پاس بیٹھی نظر آئی، مگر آغا جان غائب تھے۔ میں اندر گئی، دروازہ لاکڈ۔ دروازہ بجایا، آوازیں دیں، تب کہیں جا کر آغا جان نے دروازہ کھولا۔ وہ بہت بکھلائے ہوئے تھے، دہشت چہرے سے آیا۔ ان کا چہرہ زرد پڑ گیا تھا۔ مجھے لگا انجائنا کا اٹیک ہے۔ میں فون کرنے بھاگی، مگر انہوں نے مجھے بازوں سے پکڑ لیا اور بولے، وہ مری نہیں ہے، وہ مری نہیں ہے، وہ یہیں ہے باہر لان میں، دروازہ بند کر دو، وہ مجھے مار دے گی۔ آغا جان ہذیان بکے جا رہے تھے۔ آغا ہوش کریں، مجھے کچھ پلے نہ پڑا۔ کون مری نہیں؟ کون مار دے گا؟ کیا ہو گیا ہے آپ کو؟ کیا بول رہے ہیں؟ اتنے میں زیبا ہمارے پاس کھڑی تالیاں بجانے لگی اور کھلکھلانے لگی۔ بابا جانی ڈر گئے، بابا جانی ڈر گئے، مما میں بلی بنی، بابا جانی ڈر گئے، میاؤں میاؤں۔ وہ ہنستی کھیلتی وجاہت کے ساتھ دوبارہ لان میں جا چکی تھی اور آغا جان پسینے میں شرابور۔ انہیں تسلی دی، پانی پلایا، اوسان بحال ہوئے تو وہ رو پڑے۔ میں نے زندگی میں پہلی بار اپنے شوہر کو بلکتے دیکھا تھا آذان میاں، میرے لیے بہت بڑی بات تھی یہ۔ میرا دل اندر سے بجھ گیا اور ایک خوف دل میں سما گیا کہ کچھ بہت برا ہونے والا ہے۔ آغا جان گھر سے جا چکے تھے اور میں بچوں کے ساتھ مصروف ہو گئی۔ وہ
وہ رات بہت دیر سے آئے، بہت گم سم تھے، بچے سو چکے تھے۔ وہ جب بستر پر لیٹے مجھے یاد ہے ان کی آنکھیں نم تھیں۔ میں نے دریافت کیا تو بولے، صوبیہ تم یقین نہیں کرو گی، رہنے دو۔ میرے بہت اصرار پر انہوں نے بتایا کہ دوپہر تمہارے جانے کے بعد میں اور زیبا لان میں تھے۔ میں اخبار پڑھ رہا تھا کہ میری نظر سامنے کیاری پر پڑی جہاں وہ بلی رہنے لگی تھی۔ زیبا وہاں بیٹھی اپنے ہاتھ چاٹ رہی تھی۔ میں نے آواز دی، بلایا، مگر اس نے انسنی کر دی۔ میں غصے میں اٹھا اور اس کے قریب جا کر اسے اٹھانے لگا تو اس نے میرا ہاتھ جھٹک کر پیچھے کیا اور میری گردن پر ہاتھ مارا۔ اس کا ہاتھ مجھے پنجے کے جیسا محسوس ہوا۔ میں نے ہاتھ لگایا تو خون رس رہا تھا۔ پھر ایک دم زیبا زمین پر بل کھانے لگی اور وہی آوازیں نکالنے لگی جو اس وقت وہ بلی روتے ہوئے نکال رہی تھی۔ وہ غرانے لگی۔ وہ دوبارہ مجھ پر جھپٹی، میں بھاگا، اندر آ کر کمرہ لاک کر لیا۔ تمہیں مجھ پر یقین ہے نا صوبیہ؟ میں بس انہیں بے یقینی کے عالم میں دیکھتی رہی۔ میں جانتا ہوں میری بات پر یقین کرنا مشکل ہے، میں جھوٹ نہیں بول رہا، تم تو میرا یقین کرو، میں پاگل نہیں ہوں۔ یہ دیکھو۔ انہوں نے کالر ہٹایا تو واقعی 3 خراشیں پڑی تھی جن پر خون ابھر کے سوکھ چکا تھا۔ میں حیرانی سے انہیں دیکھ رہی تھی۔ مجھے اس کی آوازیں آتی ہیں راتوں کو، لگتا ہے وہ یہی ہے۔ اس کی چمکیلی آنکھیں مجھے گھور رہی ہیں۔ اس نے ہماری بچی پر قبضہ کر لیا ہے صوبیہ۔ کتنی ہی دیر ہم ساتھ لگے روتے رہے۔ ہمیں نہیں پتا تھا ہمیں کیا کرنا ہے، کیا ہونے والا ہے، یہ سب کیسے ٹھیک ہوگا۔ کیا آغا جان اس گلٹ میں مبتلا ہو کر نفسیاتی مریض بن چکے ہیں، یا یہ کوئی اور معاملہ ہے اور وہ سچ کہہ رہے ہیں؟ آغا جان اور زیبا میرے روح کے 2 حصے ہیں، میں کسی کو کھونا نہیں چاہتی تھی۔ اتنا کہہ کر آغا جان نے پھر پھوٹ پھوٹ کر رو دی، اور میں اپنی کیا کیفیت بیان کروں۔ یہ معاملہ الجھتا ہی جا رہا تھا۔ ان گنت سوال آپ بھی باقی تھے، اور کہانی میرے اور آپ کے لیے، مگر یہ آغا جانی کی آپ بیتی تھی جو نامکمل تھی، اور ابھی مزید کیا کچھ ہونا باقی تھا، وہ سب الگ۔ آغا جانی، میں سمجھ سکتا ہوں آپ اور آپ کا خاندان کس اذیت سے دوچار ہے، لیکن جو بھی ہوا وہ اپنے بچاؤ کے لیے ہوا، تو پھر یہ انتقام کیوں؟ آغا جانی پانی کے گھونٹ بھرتی ہوئی بولی، آذان میاں، یہ کوئی انسان نہیں تھی کہ قتل کا مقدمہ چلتا اور سیلف ڈیفنس ثابت کر کے ہم اپنے شوہر اور بچی کو بچا لیتے۔ بلی کے روپ میں وہ کوئی اور مخلوق تھی جس کو نہ ہم سمجھا سکے نہ معافی تلافی کر سکے۔ اول تو اس وقت ہم یہ سمجھے ہی نہیں تھے۔ آغا جان کی گردن پر خراشیں دیکھ کر بھی ہمیں پختہ یقین نہ تھا۔ دوسرے دن ہم نے فیصلہ کیا ہم آغا جان کے ساتھ کسی اچھے ماہر نفسیات سے رابطہ کرتے ہیں۔ ہو سکتا ہے بلی کی اچانک موت آغا جان کے ذہن میں بیٹھ گئی ہو اور یہ سب تماشے کروا رہی ہو۔ ہم نے آغا جان کو راضی کیا یہ کہہ کر ہم زیبا کو ایگزامن کروانا چاہتے ہیں۔ ڈاکٹر ہم سے بھی کچھ سوالات کر سکتا ہے تو گھبرائیے گا نہیں۔ ماہر نفسیات نے ہم چاروں سے سوالات کیے، مگر اصل چیک اپ آغا جان کا ہی تھا۔ مجھے شدید حیرت اس وقت ہوئی جب ڈاکٹر نے ہم چاروں کو نارمل قرار دیا۔ تو اس کا مطلب ہے آغا جان زیبا کے بارے میں سچ کہہ رہے تھے۔ ان دنوں میں زیبا میں کوئی بدلاؤ نہ دیکھا۔ ہاں، وہ کبھی کبھی اپنے ہاتھ چاٹنے لگتی کھانے کے بعد، اور اب دودھ بغیر ضد کیے پی لیتی تھی۔ آغا جان کا دل گھر اور بچوں سے اچاٹ ہو گیا تھا۔ وہ زیادہ وقت باہر رہنے لگے تھے۔ زیبا سے بہت کم بات کرتے، لیکن زیبا ان سے نزدیک ہونا چاہتی مگر وہ کوئی موقع نہیں دیتے۔ زیبا کی طرف سے پھر کوئی ایسی بات نہیں ہوئی، ہم مطمئن تھے، مگر ایک بو اکثر آنے لگی تھی گھر سے۔ ایک دن وہ کہنے لگے، صوبیہ، میرے دوست کے ایک دوست انڈیا سے آئے ہیں، کاروباری دوست ہیں مگر دم تعویذ بھی کرتے ہیں، میں چاہتا ہوں وہ کل کھانا ہمارے ساتھ کھائیں۔ مجھے کیا اعتراض ہو سکتا تھا؟ دوسرے دن جمعرات تھی۔ آغا جان اور ان کے دوست عصر کے بعد ہی آ گئے۔ میں پہلی بار ملی تھی، اچھے انسان تھے۔ عبدالسلام بمبئی والے، درمیانہ قد، ذرا سانولا رنگ مگر چہرہ پر نور۔ رسمی گفتگو کے دوران ہی بچے سو کر اٹھ گئے تھے۔ بھائی عبدالسلام سے ملنے کے بعد کھیل میں لگ گئے اور میں خانسا ماں کے ساتھ کچن اور رات کے کھانے کی تیاری میں۔
وہ آغا جان کے ساتھ لان میں ہی بیٹھے تھے۔ کچھ دیر میں آغا جان نے مجھے آواز دے کر بلایا، وجاہت کو اندر لے جانے کا کہا اور میں وجاہت اندر آ گئے۔ زیبا لان میں ہی تھی، میں بھی ان کے ساتھ لان میں آ بیٹھی۔ بھائی عبدالسلام پودوں کی آغا جان کی باغبانی کی تعریف کرتے کیاری کے نزدیک کھڑے ہو گئے۔ مجھے لگا وہ کچھ پڑھ رہے ہیں۔ آغا جان نے میرا ہاتھ مضبوطی سے تھاما اور زیبا کی طرف اشارہ کیا۔ اذان میاں، سن سکو گے جو میں کہنے لگی ہوں؟ یقین کر پاؤ گے؟ میں کیا جواب دیتا؟ اب تک بھی جو سن چکا تھا، دیکھ چکا تھا، اس پر یقین کرنا مشکل ہی تھا۔ میں نے سوالیہ نظروں سے انہیں دیکھا۔ اذان میاں، زیبا میری بچی، وہ اسی بلی کے انداز میں بیٹھی تھی، مگر اس کا چہرہ زیبا کا نہیں تھا، اسی کالی بلی کا تھا۔ میری چیخ نکل گئی۔ آغا جان نے مجھے بازوؤں میں دبوچ لیا۔ زیبا چلتی ہوئی کیاری کے پاس بھائی عبدالسلام کے نزدیک جا کر لوٹنے لگی اور رونے لگی۔ اس کی آواز سے حویلی گونج رہی تھی۔ چوکیدار بھی یہ تماشا دیکھ کر حواس باختہ ہو گیا۔ بھائی عبدالسلام زمین پر بیٹھ گئے، جیسے اس عفریت کے ساتھ مذاکرات ہو رہے ہوں۔ کافی دیر وہ عفریت غراتی رہی، روتی رہی اور پھر زیبا بے ہوش پڑی تھی۔ میں اس کی طرف لپکی، وہ بے جان تھی۔ میں اسے لپٹا کر رو دی۔ مجھے آغا جان کے ساتھ ہوئے واقعے پر اب مکمل یقین ہو گیا تھا۔ بھائی عبدالسلام نے میرے سر پر ہاتھ رکھا، تسلی دی۔ بھابی فکر نہیں کریں، بچی ٹھیک ہے، اندر لے جائیں، میں کل شام پھر آؤں گا۔ آپ زیبا کو کمرے میں لٹائیں، مجھے کچھ بات کرنی ہے۔ اسی دوران ایک نرس نے آ کر اطلاع دی زیبا کو ہوش آ گیا ہے، وہ رو رہی ہے۔ آغا جان نے اسی ڈاکٹر کو کال ملا کر صورتحال بتائی۔ نرس کی بات کروائی اور نرس زیبا کے کمرے میں چلی گئی۔ مجھے نرس کے لیے بھی خوف آیا کہ خدا جانے زیبا ہوش میں ہے، نرس کے ساتھ کیا کرے۔ ان عفریتوں کے لیے کون سا مشکل ہے کسی کی جان لینا یا نقصان پہنچانا؟ کہیں ایسا نہ ہو وہ عفریت نرس میں منتقل ہو کر آزاد ہو جائے اور ہم زیبا کو قید کیے بیٹھے رہیں۔ سوچ کی یلغار تھی کہ رکنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ صبح کے 4:45 بجے تھے، فجر کا وقت تھا۔ یاد بیتی ادھوری چھوڑنا نہیں چاہتا تھا، مگر نماز زیادہ اہم تھی۔ آغا جانی سے اجازت لے کر میں فجر ادا کرنے چلا گیا۔ واپسی پر سوچا چائے کافی اور بسکٹ لے لوں۔ آغا جانی بھی رات سے بھوکی تھی۔ اسپتال کی فارمیسی کے ساتھ ہی سبزہ اور 4-6 بینچیں تھی۔ میں نے سگریٹ سلگائی۔ او خدا، میرا فون شاید ڈیڈ تھا۔ امی کی کال آئی ہوگی رات کو، پریشان ہوں گی۔ مجھے بالکل ہی خیال نہیں رہا۔ میں نے فارمیسی والے لڑکے سے کہا ایمرجنسی کال کرنی ہے یار، چارجر نہیں ہے کیا، کچھ دیر موبائل چارج کر دو گے؟ اس نے حامی بھر لی۔ میں فون اسے دے کر واپس بینچ پر آ کر بیٹھ گیا۔ سر اور جسم بری طرح دکھ رہا تھا۔ سارے دن کی نوکری کے بعد رات کی جاگ کی وجہ سے اس قدر تھکن ہو رہی تھی کہ بیان نہیں کر سکتا۔ ٹھنڈی ہوا سر سہلانے لگی اور میری آنکھیں تھکن اور نیند کے خمار کے باعث بند ہوتی چلی گئیں۔ اچانک بلیوں کے غرانے سے میری آنکھ کھلی، سرہانے لڑ رہی تھیں۔ میں جوتا مارنے ہی والا تھا کہ ہاتھ وہیں کا وہیں رہ گیا۔ یہ سوچ کر پتہ نہیں یہ نارمل بلی ہے یا اس کی کزن وزن۔ اپنی ہی سوچ پر ہنسی آ گئی۔ دن نکل آیا، دھوپ چڑھ گئی تھی، نہ جانے کتنی دیر سویا رہا۔ اب مجھے احساس ندامت نے گھیر لیا۔ آغا جانی انتظار میں ہوں گی۔ میں نے فارمیسی سے اپنا چارج موبائل واپس لیا، جوس، چپس اور کچھ بسکٹ لے کر اندر روانہ ہوا۔ زیبا کے کمرے کے باہر کوئی نہ تھا۔ شاید آغا جانی اندر ہوں، مگر میری بالکل ہمت نہ ہوئی اندر جانے کی اور میں نے انتظار مناسب سمجھا۔ اسی دوران امی کو کال کر کے اپنی خیریت سے آگاہ کیا اور دم کروا لیا۔ کچھ ہی دیر میں یاسر اور طلحہ آتے نظر آئے۔ ان سے پیچھے آغا جانی اور نگار تھیں۔ میں اپنی جگہ سے اٹھ گیا۔ آغا جانی کو ناشتے کے لیے جوس دینا چاہا تو انہوں نے بتایا نگار ان کے لیے لنچ لائی تھی۔ دن کے 2 بج رہے تھے۔ وہ چیزیں میں نے بچوں کو دے دی۔ آغا جانی نے بتایا وہ بھی پرے ایریا میں کچھ دیر سو گئی تھیں۔ چلو اچھا ہوا، ورنہ میں تو زمین میں گڑا جا رہا تھا کہ ان کو انتظار میں بٹھا کر خود پورا دن سو کر آیا ہوں۔ نگار کی موجودگی میں کیا کرتا میں وہاں؟ میری ان سے سلام دعا بھی نہیں تھی۔
जिस अकड़ से इसकी गर्दन तनी रहती थी साफ जाहिर था वो या तो खूबसूरती के वहम में मुब्तला थी या अपने स्टेटस को लेकर कदम जमीन से नहीं लगने देती थी। लोगों को यूं देखती थी जैसे कीड़े मकोड़े हों, हाथ दर्जे की मगरूर। मुझे उलझन होने लगी। फैक्ट्री से कॉल पर कॉल आ रही थी। मैं बाहर निकल आया और बॉस से कहा कुछ निजी मसाइल हैं, अस्पताल में हूँ, कोई करीबी रिश्तेदार बीमार है, इमरजेंसी है, मैं नहीं आ सकूंगा। दूसरे दिन वक्त पर पहुंचने की ताकीद करते हुए बॉस मुतमईन हो गए। मैं वापस अंदर आया तो आगा जानी रंजीदगी से ज़ेबा का हाल निगार को बता रही थी और वो सपाट चेहरा लिए फोन को स्क्रॉलिंग कर रही थी। मुझे कहने लगी, अजान मियाँ चाहे तो जा सकते हैं, शाम तक निगार यहाँ है, शाम को इन्हें जाना होगा तो क्या आप रात में यहाँ आ सकते हैं? वजाहत यहाँ होते तो मैं आपको जहमत ना देती। अरे आगा जानी, बेटा कहकर आप जहमत की बात तो ना करें। अस्पताल में एक मर्द का साथ होना जरूरी है। मैं इशा के बाद आ जाऊंगा। इनसे रुखसत लेकर फैक्ट्री जाने का इरादा किया, मगर अभी अभी बॉस को इतनी राग पट्टी दी है सब कुछ झूठ समझता कि लो अभी तो इमरजेंसी अस्पताल में था, अब कैसे फैक्ट्री आ गया। अगर मुझे इल्म होता निगार शाम तक रहेगी तो मैं बॉस से कह देता कि कुछ देर के लिए आ जाता हूँ, मगर अब नहीं, रात भर जागना था मुझे नहीं लगता ज़ेबा को 2-4 रोज से पहले छुट्टी मिले, तो सोचा घर जाकर आराम करना ही बेहतर है। घर पहुंचकर फ्रेश हुआ, जोहर अदा की, शाम के लिए कपड़े इस्त्री किए। जहन इन्हीं सारी बातों को दोहराता रहा और बस लेट गया। सोचते सोचते सो गया। शाम का झटपटा होने लगा था जब आंख खुली। नौकरी की वजह से मेरी एक रूटीन थी, जल्दी सोना जल्दी उठना, मगर बेवक्त सोने जागने से तबीयत में भारीपन महसूस हो रहा था। कुछ देर न्यूज़ देखी, किसी काम में जहन हाजिर नहीं था। मगरिब अदा करके मैं अस्पताल के लिए रवाना हो गया। रास्ते से 2 पैकेट बिरयानी ले ली। ज़ेबा की हालत कुछ बेहतर हुई तो आगा जानी की हलक से निवाला उतर सकेगा। अल्लाह पाक इस लड़की को शिफा दे। गैर इरादी तौर पर दिल इसके लिए दुआ गो था। अस्पताल मेरे घर से दूर था। रास्ते में इशा हो गई। अस्पताल की मस्जिद में ही इशा अदा की और वार्ड का रुख किया। आगा जानी और वही मौलवी बैठे बातें कर रहे थे। आज पहली बार आगा जानी ने इस बंदे से मेरा तारुफ कराया। इसका नाम ताहिर अलीमी था और वो जामिया नईमिया में पढ़ाता था। उम्र कुछ इतनी ज्यादा भी नहीं थी, लेकिन हुलिये से बड़ा लग रहा था। मुझसे मिलकर इसने रुखसत चाही तो आगा जानी ने रोक लिया और कहा कि बात पूरी करके जाएं, अजान मियां सब जानते हैं। ताहिर अलीमी एक आमिल भी थे, इसलिए ज़ेबा की जान इस आफरियत से बचाने के लिए इनका हमदानी हाउस में आना जाना रहता था। ताहिर अलीमी ने बताया कि वो आफरियत किसी कीमत पर ज़ेबा को छोड़ने पर तैयार नहीं है। वो बात नहीं करती या शायद किसी ऐसी जुबान में बात करती है जिसका मुझे इल्म नहीं है। मैं इतना कोई बड़ा आलिम नहीं हूँ, बस बच्ची के सुकून के लिए इसे दम कर दिया करता हूँ, मगर अब ये मामला मेरे हाथ से निकलता महसूस होता है। एक तो आफरियत इंतकाम पर आमादा है, दूसरी गलती ज़ेबा की शादी करके हुई। जब ज़ेबा ने शादी से इनकार कर दिया था तो आपको जबरदस्ती नहीं करनी चाहिए थी। ज़ेबा की शादी? कब? किससे? इस हालत में शादी का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। मैंने शादी के जिक्र पर आगा जानी की सिम देखा तो उन्होंने आंखों के इशारे से मुझे चुप रहने को कहा। मैं ताहिर अलीमी की बात सुनता रहा। आगा जानी ने इनसे दुआ की दरख्वास्त की और ताहिर ने अपने पीर साहब से राब्ता करने की यकीन दहानी करवाकर रुखसत ली। मेरे जहन के पुर्जे एक बार फिर हरकत में आ चुके थे और धड़ाधड़ बेहिसाब सवाल पे सवाल गढ़ने लगे। मैंने आगा जानी से ज़ेबा की तबीयत दरियाफ्त की। उन्होंने बताया जख्म बेहतर है और मैदे में मामूली इन्फेक्शन था। वो पहले से बेहतर है, मगर डिस्चार्ज कल सुबह करेंगे। अलबत्ता पाँव की बैंडेज रोज होनी है, जो घर में भी हो सकती है। डॉक्टर चूंकि वजाहत का दोस्त है और इतना ही जानता है कि वजाहत की बहन को कोई दिमागी आर्जा है, इसीलिए हर ट्रीटमेंट ज़ेबा की बेहोशी में हो, वरना वो मुश्ताइल हो जाती है। इसीलिए ज़ेबा जब से एडमिट थी इसे मुस्तकिल जहनी सुकून की अद्वियात दी जा रही थी, इसीलिए वो तमाम वक्त नशे की हालत में रहती थी। वजाहत हमदानी की कॉल आई तो मैं उठने लगा, मगर आगा जानी ने मुझे बैठने का इशारा किया। मैं बैठ गया।
مجھے اچھا نہیں لگتا کوئی فون پر بات کرے تو اس کے منہ کے آگے بیٹھے سب سنتے رہو، مگر اس وقت آقا جانی نے خود بیٹھے رہنے کا کہا تھا۔ سلام دعا کے بعد زیبا کی حالت وجاہت کو بتاتے ہوئے آقا جانی پھر اشک بار تھیں۔ مجھے نہیں معلوم وجاہت نے کیا کہا، مگر آقا جانی نے بتایا نگار 5 بجے بچوں کو لے کر چلی گئی تھی، انہیں شاپنگ پر جانا تھا اور رات میں ان کی کسی سہیلی کے ہاں غزل نائٹ ہے۔ عجیب بے حس عورت ہے، خاندان اتنے بڑے خطرے سے دوچار ہے اور اسے غزل نائٹ سوج رہی ہے۔ میرا بس چلے تو اس آفریت کو نگار پر ٹرانسفر کر دوں، سب غزل ٹھمری راگ رنگ پتہ لگ جائیں گے۔ آئی بڑی تان سین کی نانی۔ مجھے نگار کی بے حسی پر بہت غصہ آیا اور وجاہت پر بھی۔ بہن کی یہ حالت ہے اور وہ کاروبار کے سلسلے میں دوسرے شہر گئے ہیں۔ حد ہوتی ہے لاپرواہی کی، ہمیشہ پیسہ ہی سب کچھ نہیں ہوتا۔ پریشانی کے وقت میں اپنوں کا ساتھ ہی ہمت دیتا ہے، ایسے وقت میں پتہ چلتا ہے اپنے پرائے کا۔ لیکن یہ بے وقوفانہ سوچ شاید ہم مڈل کلاس طبقے میں ہی رہ گئی ہے۔ محبت، جذبات، ہمدردی، صلح رحمی کہاں ہیں؟ یہ سب پیسے کے لیے رشتے بھول بیٹھے ہیں۔ آغا جانی کہہ رہی تھیں آپ پریشان نہ ہوئیں بیٹا، جس کام کے لیے نکلے ہیں اسے پورا کر کے ہی آئیں، انشاءاللہ آپ کامیاب لوٹیں گے، ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ ہمارے ساتھ آذان میاں ہیں، ماشاءاللہ بہت سلجھا ہوا بچہ ہے، ہمارا بہت خیال کر رہے ہیں، آپ فکر مند نہ ہوئیں، ہمیں ان پر اعتماد ہے، ہم نے دنیا دیکھی ہے بیٹا، شرفا کی اولادوں کے خون میں وفا ہوتی ہے اور پھر یہ تو سادات ہیں، ان سے بڑھ کر کون با وفا ہوگا، ان کی آنکھوں میں حیا ہے۔ بہن کا معاملہ ہے نا، اس لیے فکر مند ہو رہے ہیں آپ، ہاں موجود ہیں، بات کریں۔ اور آغا جانی نے فون میری طرف بڑھا دیا۔ آغا جانی بھی عجیب ہیں، مشکل میں ہوتے ہوئے بھی ایک غیر کا احسان لیتے ہوئے بھی بیٹے کو تسلیاں دے رہی ہیں کہ آرام سے آؤ، دعا دے رہی ہیں کہ کامیاب لوٹو۔ مائیں واقعی عجیب ہوتی ہیں۔ یہی سب سوچتے ہوئے میں نے کان سے فون لگایا۔ اگلی آواز وجاہت ہمدانی کی تھی۔ رسمی گفتگو کے بعد شکریہ ادا کرنے لگے کہ آپ نے ہماری غیر موجودگی میں ہماری فیملی کی جو مدد کی ہے وہ ہم پر احسان ہے۔ بس ایک گزارش ہے کہ یہ تمام حالات و واقعات ثاقب کے علم میں نہ آئیں، ورنہ یہ باتیں آفس اور کاروبار پر اثر انداز ہوں گی۔ توبہ، مطلب یہاں بھی اپنی ہی کاروباری ساکھ کا خیال ہے اس کو۔ میں نے وجاہت کو یقین دہانی کرا دی کہ یہ تمام باتیں صرف مجھ تک ہی رہیں گی۔ کال منقطع۔ آغا جانی کے خیالات اپنے بارے میں سن کر ایک خوشگوار احساس ہوا۔ سادات کی نسبت نے مجھے ہر جگہ عزت بخشی ہے، مولا کا مجھ پر بے انتہا کرم ہے، اللہ آل رسول کے صدقے ان لوگوں کی مشکل آسان کر دے۔ وجاہت کی کال کے بعد ہم نے رات کا کھانا کھایا۔ آغا جانی نے بھی ساتھ دیا۔ ان کا شوگر کی وجہ سے چاول سے پرہیز تھا، مگر پھر بھی کچھ تو کھانا ہی تھا۔ کھانے سے فارغ ہو کر امی کو کال کی اور دم کروا لیا۔ آج ماحول میں سوگواری قدرے کم تھی۔ ہم خاموشی سے بینچز پر بیٹھے آتے جاتے مریضوں اور لواحقین کو دیکھتے رہے۔ ہسپتال آؤ تو لگتا ہے سارا شہر بیمار ہے۔ سوال بہت تھے مگر آغا جانی خاموش۔ مجھے رہ رہ کر زیبا کے شوہر کا دھیان آ رہا تھا کہ کیسے کوئی ایسی لڑکی سے شادی کر سکتا ہے۔ اس نے تو ادھیڑ کے رکھ دیا ہوگا شوہر کو بھی، مگر شوہر کو ہی کیا، قاضی اور سسرالیوں کو بھی۔ کل سے اب تک آغا جانی میری بے چین فطرت سے واقف ہو گئی تھیں، جہاں دیدہ ویسے بھی کم نہ تھیں۔ اذان میاں، آپ زیبا کی شادی سے متعلق سوچ رہے ہیں؟ میں گڑبڑا گیا۔ نہیں تو میں یہ سوچ رہا تھا کہ بمبئی والے دوست نے کیا بتایا آپ کو؟ ہاں، بھائی عبدالسلام سے میں اور آغا جان یہی پوچھ رہے تھے۔ یہ تو صاف ظاہر تھا کہ یہ اسی بلی کا آسیب ہے۔ اب اس سے بچاؤ کی تدابیر کیا ہونی چاہیے؟ بھائی عبدالسلام کے چہرے پر پریشانی کے آثار دیکھ کر میرا دل بیٹھا جا رہا تھا۔ وہ کہنے لگے، یہ بد جناتوں میں سے ہے۔ انسان کی طرح ان میں بھی قوم، قبیلے، ذات، برادری ہوتی ہے، جو مختلف مخصوص جانوروں کی شکلوں میں ہماری دنیا میں موجود ہیں، جیسے چھپکلی، الو، بھیڑیا، کتا یہ بلی کے روپ میں ہے، اور اس کے قبیلے کا ہر جن صرف بلی کی صورت ہی اختیار کر سکتا ہے۔ اس کا نام ابا یومی ہے اور یہ شاید مؤنث ہے، شاید، یقین نہیں پورا،
اور اس کا تعلق شاید مصر سے ہے۔ اسے بات کرنا بہت مشکل ہے، یہ ہر زبان میں گفتگو کر سکتی ہے، مگر چونکہ میں نے پڑھن سے اسے مجبور کیا ہے کہ یہ اپنا روپ ظاہر کرے اور ہم سے بات کرے، تو مجبوراً اس نے زبان تو کھولی ہے، مگر یہ بات شاید مصری زبان میں کر رہی ہے یا کر رہا ہے۔ ابھی میں کچھ حتمی طور پر نہیں کہہ سکتا۔ اگر یہ اردو، عربی، انگریزی، فارسی کچھ بھی بولے تو معاملات آسان ہو جائیں گے۔ اس کا کچھ بندوبست کرنا ہوگا۔ آپ دونوں فکر نہ کریں، میں کل عصر کے بعد پھر آؤں گا۔ کون سی دعوت، کون سا کھانا، مجھے اپنی بچی کی فکر تھی۔ انہیں رخصت کر کے ہم دونوں رات گئے تک ایک دوسرے کو تسلیاں دیتے رہے۔ زیبا کمرے میں اکیلی تھی، مجھے اس کی فکر ہو رہی تھی۔ وہ اکیلی ڈرتی ہے۔ آغا جان کی آنکھ لگی تو میں نے سوچا زیبا کو دیکھاؤں۔ وجاہت ہمارے ساتھ ہی سویا تھا۔ مجھے بھی خوف نے گھیر رکھا تھا، مگر میں ماں تھی، خود کو روک نہیں پائی۔ دروازہ کھولا تو اندھیرا تھا، جبکہ میں لائٹ کھول کر زیبا کو لٹا کر گئی تھی۔ لائٹ جلائی تو کمرے میں کوئی نہ تھا۔ میں نے ہلکے ہلکے پکارا، زیبا بیٹا، کہاں ہو آپ؟ وہ نہیں تھی کمرے میں۔ پورا گھر چھان لیا، کچن کی لائٹ آن تھی اور میں وہاں گئی۔ فریج کا دروازہ کھلا پڑا تھا اور دودھ کی پتیلی زمین پر اوندھی، فرش پر دودھ بہہ رہا تھا۔ فریزر بھی کھلا پڑا تھا۔ میں نے آگے بڑھ کر بند کیا۔ میری دائیں جانب ڈائننگ ٹیبل کے نیچے سرسراہٹ اور چپڑ چپڑ کی آواز آئی۔ میں نے جھانک کر دیکھا، وہاں زیبا تھی۔ اس کے ہاتھ میں شاپر تھا اور وہ شاپر سے کچا قیمہ نکال کر کھا رہی تھی۔ میری آواز بھی نہیں نکل سکی اور میں یوں ہی پلٹ آئی۔ کمرے میں آ کر بے آواز رو دی۔ میری گھٹی گھٹی سسکیوں سے آغا جان کی آنکھ کھل گئی۔ میں نے انہیں آگاہ کیا۔ وہ بولے کہ اب وہ مخلوق ہم پر ظاہر ہو گئی ہے، اس لیے طرح طرح کے تماشے کر کے ہمیں خوف زدہ کرے گی۔ آپ بس باہر نہ جائیں، کل بھائی عبدالسلام کوئی حل ضرور نکال لیں گے۔ نیند آنکھوں سے کوسوں دور تھی، بس کروٹیں بدلتے صبح ہوئی۔ صبح زیبا اپنے کمرے میں تھی اور کچن میں رات والے واقعے کے کوئی آثار نہ تھے، البتہ قیمہ اور دودھ غائب تھا، جو دلیل تھا کہ رات جو ہوا وہ میرا وہم نہیں تھا۔ خدا خدا کر کے شام ہوئی۔ وجاہت کو صبح ہی ہم نے اس کی خالہ کے ہاں بھیج دیا تھا۔ زیبا سارا دن کمرے میں رہی۔ کبھی ہنسنے اور کبھی رونے کی آوازیں آتی رہیں۔ کبھی التجا کرتی تو ہم دونوں رو دیتے۔ اذان میاں، مجبوری کس شے کا نام ہے، ہمیں اس روز سمجھ آیا۔ ہمارے گھر سے بھائی عبدالسلام اپنے ایک دوست کے پاس گئے جو سرکاری ملازم تھے، اور ان کی بیٹی مصری قونصلیٹ میں مترجم تھی۔ کیسے ہیں آپ؟ بہت سالوں بعد بھتیجی کی یاد آئی۔ رابعہ نے مسکراتے ہوئے عبدالسلام صاحب سے شکوہ کیا۔ بیٹی کیا بتائیں، زندگی کے مصروفیات، اور پھر آپ تو جانتی ہیں جو ذمہ داری رب عظیم نے ہمیں دی ہے، اس کے باعث ہم وہیں پائے جاتے ہیں جہاں ہماری ضرورت ہو۔ خیر تو ہے انکل، پاکستان کسی کے علاج کے سلسلے میں آئے ہیں؟ نہیں بیٹی، آئے تو خالصتاً ذاتی کام سے تھے، مگر ایک دوست سے ملاقات کے دوران ایک صاحب سے تعارف ہو گیا۔ فیصل آباد کے کاروباری حلقوں کے جانی مانی شخصیت ہیں آغا ذوالفقار حمدانی، عجیب غائب دماغی کا شکار تھے۔ میرے دوست نے مجھ سے کہا کہ آغا جان کچھ دن سے پریشان ہیں، اس کی بچی بیمار ہے، ذرا دیکھ لیں۔ کل ہم ان کے گھر دعوت پر تھے۔ رابعہ بہت غور سے سن رہی تھی۔ ان کے گھر جا کر ہمیں اندازہ ہوا اور آغا صاحب کی زبانی بھی معلوم ہوا کہ بچی بیمار نہیں، آج سیب زدہ ہے۔ اوہ، کتنی بڑی بچی ہے، یہی کوئی 8-9 سال کی ہوگی۔ وہاں ہم نے عمل کیا، اس آسیب کو حاضر کیا، گفتگو پر آمادہ کیا، مگر وہ ہماری سوچ سے زیادہ شاطر ہے۔ بیٹی، یہ ساری تفصیلات آپ کے گوش گزار کرنے کا ایک مقصد ہے۔ کیا آپ ہماری مدد کریں گی؟ جی انکل، ضرور، کہیے کیا کرنا ہوگا؟ آپ ہمارے ساتھ آغا صاحب کے ہاں چلیں گی؟ ہمیں شک ہے کہ وہ مخلوق مصری زبان میں بات کر رہی ہے، اور یہ شک ہے، یقین نہیں، لیکن ہم یہ رسک لینا چاہتے ہیں۔ بار بار اس عفریت کو اس بچی پر حاضر کرنا اس بچی کی زندگی کے لیے خطرناک ہو سکتا ہے، اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ اب جب اس کو حاضر کریں تو اس کے ساتھ مذاکرات میں آپ ہماری مدد کریں، کیونکہ آپ وہ زبان جانتی ہیں۔ ہمیں پہلا خیال آپ ہی کا آیا۔
رابعہ لمحے بھر کے لیے چپ کر گئی اور اپنے باپ کی سمت دیکھنے لگی۔ برہان الدین، آپ کی بیٹی کی سلامتی کی ضمانت ہم دیتے ہیں۔ برہان الدین مسکرا دیے۔ رابعہ نے بھی رضامندی ظاہر کر دی۔ اگلے روز عصر کے بعد بھائی عبدالسلام ہمارے گھر ایک لڑکی اور ایک آدمی کے ساتھ آئے۔ تعارف کے ساتھ ہی انہوں نے ہمیں رابعہ کو ساتھ لانے کی وجوہات سے آگاہ کیا۔ زیبا ابھی بھی اپنے کمرے میں تھی۔ اسے باہر لانے کے بجائے بھائی عبدالسلام نے کہا کہ وہ خود اندر جائیں گے۔ اس کے بعد باقی افراد۔ آذان میاں، میرے دل کا حال جان سکتے ہو؟ مجھے لگا یہ سب میری بچی کو ذبح کر دیں گے۔ خوف، دہشت، پریشانی اور اس پر رات کا واقعہ میرے ذہن پر سوار تھا۔ میں ہر طرح کے برے سے برے حالات کے لیے تیار تھی۔ بھائی عبدالسلام نے بلند آواز میں اذکار شروع کیے اور ہم سبھی افراد کے بازوں پر تعویذات باندھے۔ رابعہ کے گلے میں بھی ایک تعویذ ڈالا اور ایک بازو پر باندھا۔ برہان الدین سے کہا کہ وہ چاہیں تو باہر انتظار کر لیں، مگر انہوں نے بھی کمرے میں ساتھ چلنا مناسب سمجھا۔ یوں ہم اذکار کے حصار میں زیبا کے کمرے کی طرف بڑھے۔ کمرے میں مکمل اندھیرا اور سناٹا تھا۔ میں نے لائٹ جلائی۔ کمرہ خالی تھا۔ یہاں 2 سنگل بیڈ تھے زیبا اور وجاہت کے لیے۔ ہم دیوار سے لگے کھڑے تھے۔ آغا جان مجھے مضبوطی سے تھامے ہوئے، ان کے ساتھ برہان صاحب، ان سے آگے رابعہ اور سب سے آگے بھائی عبدالسلام۔ اچانک کسی پرندے کے پھڑپڑانے کی آواز ہوئی۔ ہم نے آواز کی سمت دیکھا۔ اذان میاں، وہ وقت کاٹو تو بدن میں لہو نہیں۔ زیبا اس عفریت کا روپ دھارے منہ میں ادمرا کبوتر لیے الماری کے اوپر بیٹھی نظر آئی۔ اس کی آنکھوں میں خون اترا ہوا تھا اور چہرے پر خباثت۔ وہ کبوتر پنجوں میں دبائے منہ سے اس کا ایک ایک پر نوچ رہی تھی۔ اور کبوتر؟ بند کمرے میں کبوتر آیا کہاں سے؟ بھائی عبدالسلام کچھ دیر پڑھن پڑھتے رہے اور وہ آرام سے کبوتر نوچ نوچ کے کھاتی رہی۔ اس کے پنجے اور منہ خون میں لتھڑے ہوئے تھے۔ وہ اچھلتی کودتی الماری پر ٹہل رہی تھی۔ اچانک اس نے ایک دل خراش چیخ ماری اور اچھل کر زمین پر آئی۔ آغا جان کے سینے میں منہ چھپاتے ہوئے مجھے ان کے بے تحاشا تیز دھڑکن سنائی دی۔ وہ زمین پر اتر کے لوٹتی رہی۔ اس کی منحوس چیخوں کے سوا دوسری کوئی آواز نہیں تھی۔ وہ رو رہی تھی۔ روتے روتے اپنا منہ الماری پر رگڑنے لگی اور دیکھتے ہی دیکھتے اس کے چہرے سے تمام بال جھڑ گئے۔ او میری بچی، میری زیبا! میرا دل چاہا بھاگ کے اسے سینے سے لگا لوں۔ میں آگے بڑھی۔ آغا جان نے مجھے دبوچ لیا۔ بھائی عبدالسلام نے مجھے پیچھے مڑ کے دیکھا۔ ان کی آنکھوں میں جلال دیکھ کر میرے قدم وہیں جم گئے۔ اگلی نظر زیبا پر پڑی تو وہ اسی بلی کی صورت میں موجود رو رہی تھی۔ بھائی عبدالسلام پڑھن پڑھتے رہے اور پھر ایک وقت آیا کہ اس کے رونے میں کمی آئی۔ وہ پاؤں پسار کے بیٹھ گئی، ہلکے ہلکے سانس لے رہی تھی۔ پتہ نہیں کیا اول فول بک رہی تھی، یہ شاید بات چیت پر آمادہ ہونے کا اشارہ تھا۔ لگ رہا تھا جیسے بہت سے لوگ کچھ بڑبڑا رہے ہوں، آواز گونج رہی ہو، مگر وہ کیا کہہ رہی تھی؟ بالکل انجان بولی، نامانوس بولی۔ رابعہ نے کہا، ہاں انکل، یہ ایجپشن ہے اور ایجپٹ کی بھی بہت قدیم زبان میں بات کر رہی ہے۔ بھائی عبدالسلام کے چہرے پر فاتحانہ مسکراہٹ آئی۔ بیٹی، جو بھی میں کہوں آپ لفظ با لفظ وہی دہرائیں اس کی شاطر زبان میں، اور جو یہ کہے وہ ہمیں بتائیں۔ رابعہ نے اس بات میں سر ہلایا۔ وہ عفریت رابعہ پر لپکی مگر اتنی ہی تیزی سے دور جا گری۔ یہ شاید تعویذات کی کرامات تھیں کہ وہ کسی کو نقصان نہیں پہنچا پا رہی تھی۔ وہ چوٹ کھا کے پھر تڑپ اٹھی۔ وہ مستقل بول رہی تھی اور رابعہ نے بتانا شروع کیا۔ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کو دبا دیں۔